नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज एक और सवाल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और सवाल ये है कि क्या तारीख़ में और हिस्ट्री में हमें एक ऐसे शोबे में जिसे हम स्टेट क्राफ्ट कहते हैं, यानी रियासत के अंदर, यानी अगर आप तारीख़ पढ़ रहे हैं तो क्या तारीख़ में आपको स्टेट क्राफ्ट के अंदर किसी किस्म की एथिक्स या मोरालिटी मिलेगी? ये एक बड़ा ही अहम सवाल है। और हम एकेडमिकली जब भी सियासत को या तारीख़ को या इस तरह के मौज़ूआत को टच करते हैं या बात करते हैं, हम जब भी करबला वाले वाक़ये की चाहे बात कर रहे हों, जब या फिर हम उसके बाद अब्बासियों और बनु उमय्या के दरमियान की लड़ाइयों की बात कर रहे हों, या हम बात कर रहे हों कि किस तरह की लड़ाइयों हुई, मज़हबी लड़ाइयाँ, उसके अलावा एक ही मज़हब के मानने वालों की आपस की लड़ाइयाँ, ऐसी लड़ाइयाँ जो कि एम्पायर्स को खड़ी करने के लिए की गईं, और ऐसी लड़ाइयाँ जो कि कोई मुल्क या इलाका या इस तरह का कुछ भी आज़ाद करवाने के लिए लड़ी गई। तो हमें ये नज़र आता है कि एथिक्स या मोरालिटी नाम की कोई चीज़ नहीं होती। इसकी एक मिसाल मैं आपको दूंगा करबला वाले वाक़ये से। ये एक ऐसा वाक़या है कि तारीख़ इस पे ना सिर्फ़ बहुत अशकबार है, बल्कि आज भी मुसलमानों के 2 गिरोह, एक शिया और एक सुन्नी के नाम से अगर हैं, तो वो भी इसी तारीख़ को लेकर 2 फ़िरक़ों में बँटे हुए हैं। और इस हवाले से बहुत बातें होती हैं कि उस वक़्त इक़्तिदार का फ़ैसला किस तरह से किया जाना चाहिए था, और उस वक़्त बनु उमय्या के जो बहुत से हुक्मरान थे और उनको मानने वाले, चाहे उनमें सहाबा हों या फिर तबा ताबईन या बाकी लोग हों, तो उन्हें क्या करना चाहिए था। तो इसके हवाले से सिर्फ़ पॉलिटिकल साइंस की तरफ से अगर हम ऐसा एक इस वाक़ये का एनालिसिस करें जिसमें हम ना तो जज़्बात को बीच में लेके आएँ, ना फिर हम पहले से सेट पॉइंट ऑफ व्यू को देखें, तो हमें यूँ लगता है कि कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसी चीज़ थी जो कि उस वक़्त बड़ी ज़्यादा मिस की गई। और अगर कॉन्स्टिट्यूशन होता, तो हो सकता था कि इक़्तिदार बिना किसी तलवार को निकाले या खून-रेज़ी किए हुए उसका फ़ैसला हो जाता। ये एक ऐसा वक़्त था कि एक बहुत बड़ी हस्ती हज़रत अली का मुकाबला हज़रत मुआविया से था। कोई कॉन्स्टिट्यूशन या कोई तरीक़ाकार था नहीं। एक उनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट आप कह सकते हैं कि खड़ा हो गया, और उसके बाद फ़ैसला करने के लिए एक ही चीज़ आ सकती थी सामने, और वही चीज़ निकल आई मेयान से, उसको कहते हैं तलवार। ये वो वक़्त था कि तलवार फ़ैसला करती थी, और तलवार ने फ़ैसला कर दिया अमीर मुआविया के हक़ में। और ये फ़ैसला इतना गैर मुबहम था, इतना वाज़ेह था कि हज़रत हसन ने इसको तस्लीम कर लिया। उसके बाद उन्होंने उस वक़्त अपने बेटे को इक़्तिदार दे दिया। मेरा ख़्याल है शायद वो नहीं चाहते थे कि फिर से खाना जंगी हो जाए। हो सकता है कि वो यही चाहते हों कि उनकी नस्ल बादशाहत सँभालती आए। जो भी था, हज़रत हुसैन ने इसको नहीं माना, और एक और कॉन्फ्लिक्ट आ गया। और ये कॉन्फ्लिक्ट इतना कोई गैर मामूली था, और इसके असरात इतने ज़्यादा थे, और इसमें एक बहुत ही मोतबर हस्ती पर इतना ज़्यादा जुल्म हुआ कि उसकी वजह से आज भी इस्लाम और मुसलमान जितने भी हैं वो बड़े ज़्यादा ना सिर्फ ये कि गमगीन होते हैं, बल्कि वो बनु उमय्या के भी सख्त खिलाफ होते हैं इस एक वाक़ये को लेकर। और ये ज़ाहिर है वाक़या करबला था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जब एक बादशाह इक़्तिदार हासिल करना चाहता है, और वो ये नहीं चाहता कि उसके इक़्तिदार को कोई चैलेंज करे। इवन बादशाह तो ये भी नहीं चाहते कि उनके उनकी बादशाहत पर या उन पर किसी भी किस्म का क्रिटिसिज़्म किया जाए। तो जब वो क्रिटिसिज़्म, तनकीद नहीं बर्दाश्त करते, चाहे किसी भी किस्म की हो, तो उनकी बादशाहत के ख़िलाफ़ अगर कोई बंदा उठ के खड़ा हो के किसी किस्म का इक़दाम कर दे, तो वो तो बिल्कुल नहीं बर्दाश्त करते। और उस वक़्त तो चाहे कोई नवासा रसूल हो या फिर फ़रिश्ता हो, बादशाह नहीं छोड़ते। इससे हमें पता चलता है कि तारीख़ के अंदर किसी किस्म के एथिक्स ढूँढना या फिर वहाँ पे मोरालिटी तलाश करना एक बहुत ही मुश्किल काम है, आप कर ही नहीं सकते। आप बादशाहों की जितनी तारीख़ पढ़ें, आपको सिर्फ़ यही दिखेगा कि बादशाह सिर्फ़ ये चाहते हैं कि उनके इक़्तिदार को तूल मिलता रहे, उनके आने वाले बच्चे या उनका ख़ानदान ही ज़्यादातर रिसोर्सेज़ पे विराजमान रहे, और कोई भी उनका मुकाबला ना करे, कोई चैलेंज ना करे, उनकी अथॉरिटी को कोई चैलेंज ना करे, उन पे कोई किसी किस्म का क्रिटिसिज़्म ना करे। ये यही बादशाहत है, और यही इसका उसूल है, और बादशाह इसी किस्म के होते हैं। आपने सुन रखा होगा कि औरंगज़ेब आलमगीर ने ना तो कोई नमाज़ छोड़ी थी और ना अपना कोई भाई छोड़ा था। आपको बखूबी इल्म होगा कि महमूद गज़नवी ने चाहे
ان کے حوالے سے جتنا مرضی مسلمان فخر کرتے رہے ہوں، لیکن انہوں نے 17 دفعہ ہندوستان پر حملہ کیا تھا۔ اسی طرح آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ منگولز نے جب پوری دنیا پر اٹیکس کیے اور چنگیز خان کے بچوں نے چاہا کہ پوری دنیا پر ان کی حکومت قائم ہو جائے، تو انہوں نے بھی بغداد کے اندر لاشوں کا ایک مینار کھڑا کر دیا۔ آپ کو بخوبی پتا ہوگا کہ اوٹومنس یعنی یہ عثمانی جو تھے، ترک تھے، جنہوں نے ایک بہت بڑی سلطنت قائم کی، سلطان محمد فاتح کے بعد انہوں نے بھی ایک قانون بنایا تھا جس کے مطابق جو کوئی بھی بادشاہ بنتا اس کا کام تھا کہ وہ اپنے بھائیوں کو قتل کر دیتا، کہ اقتدار حاصل کرنے کے لیے جنگیں نہ ہوں، اس کے لالچ میں آ کے کوئی فسادات نہ ہوں اور خانہ جنگی کا ماحول نہ کھڑا ہو۔ اسی طرح آپ جتنے بھی بادشاہوں کو دیکھتے آئے، آپ مسلمانوں کو دیکھیں، غیر مسلمز کو دیکھیں، آپ کو اس طرح کی ڈھیروں مثالیں ملیں گی۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ تیمور لنگ ایک مسلمان تھا اور اس نے بھی دلی اور اس طرح کے ادھر ادھر کے بڑے علاقوں میں خوب تباہی پھیری، اور اس طرح کی مثالیں تاریخ میں بہت ہی کم ملتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ کس طرح سے جنگیں لڑتے تھے صلیبی، آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ رومنز کے ہاں کس طرح سے سلطنتیں بنتی اور ٹوٹتی تھیں۔ آپ کو پرانے زمانے کے یونانیوں کی جنگوں کا بھی علم ہوگا۔ آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ ہندوستان میں کیسے جنگیں ہوتی رہی ہیں۔ آپ کو پتا ہوگا کہ خلجی ہوتے تھے، کبھی یہاں پہ لودھی ہوتے تھے، کبھی قطب الدین ایبک اور خاندان غلامہ ہوتا تھا، کبھی غزنوی ہوتے تھے، کبھی کون ہوتا تھا۔ اینڈ پہ جب لودھی خاندان تھا، ابراہیم لودھی کو آ کے یہاں پر ظہیر الدین بابر نے شکست دی، ظہیر الدین بابر بادشاہ بنا، تو اس کے بعد اس کا بیٹا ہمایوں ہندوستان کا بادشاہ بنا۔ یہ مغل خاندان تھا۔ ہمایوں سے آ کے شیر شاہ سوری نے حکومت حاصل کر لی، شیر شاہ سوری نے ہمایوں کو نکال دیا، ہمایوں افغانستان چلا گیا، وہاں پہ جا کے اس نے پھر سے اپنی ایک آرمی اور کچھ اسٹرینتھ حاصل کی۔ اس کے بعد شیر شاہ سوری کے بیٹے سے اس نے ہندوستان واپس حاصل کر لیا۔ اس کے بعد یہاں پہ مغل کئی سال حکومت کرتے رہے ہیں، کئی سو سال حکومت کرتے رہے ہیں، اور اورنگزیب عالمگیر کے بعد جا کے ان کو زوال ہوا۔ تو یوں آپ جہاں بھی دیکھیں گے تو اقتدار حاصل کرنے کے لیے چاہے کوئی نواسہ رسول ہو، اس کو قتل کر دیا جائے گا، اس کے خاندان کو شہید کر دیا جائے گا، اس کو بھی شہید کیا جائے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ بھائیوں تک کو نہیں چھوڑا جائے گا، ایون کوئی فرشتہ بھی آ جائے تو اس کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا، بادشاہ کسی کو بھی نہیں چھوڑتے۔ آپ اور کتنی کیوں مثالیں لیں گے؟ آپ نے دیکھا کہ مسلمان کو بھی نہیں چھوڑتا، وہ نواسہ رسول کو بھی نہیں چھوڑتا، وہ اپنے بھائی کو بھی نہیں چھوڑتا، کسی کو نہیں چھوڑتا۔ اور جب غیر مسلم آپس میں ٹکراتے ہیں وہ تو اور بھی بہت کچھ کرتے ہیں، وہ لونڈیاں لے کے چلے جاتے ہیں، جو عورتیں وہاں پہ ہوتی ہیں ان کو لونڈیاں بناتے ہیں، جو بچے ہوتے ہیں ان کو بھی اپنا غلام بنا لیتے ہیں، وہ وہاں پہ جو سیویلینز ہوتے ہیں ان کو غلام بنا لیا کرتے تھے، اور جو آرمی وغیرہ بچتے تھے ان کو قتل کر دیا کرتے تھے، راجاؤں کے اور بادشاہوں کے سر کٹ دیے جاتے تھے۔ لیکن آج کی جو جدید پولیٹکس ہے اس کے اندر بھی بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ شاید یہ کوئی اچھا سسٹم اگر ہے تو اس میں کام کرنے والے لوگ بھی بہت بہتر ہوں گے، اور ہم کچھ زیادہ بہتر چیزیں یہاں پہ تلاش کر سکتے ہیں ان دس ڈیموکریٹک پروسیس، اور ہمیں غالباً ان کا خیال ہے کہ کوئی فرشتے آ کے ان پہ حکومت کر لیں گے، اور یہاں پہ ایتھکس اینڈ مورالٹی آ جائیں گے۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تاریخ کے اندر اور اسٹیٹ کرافٹ کے اندر آپ کو کسی قسم کی مورالٹی یا ایتھکس اس طرح کی کوئی چیز نہیں ملے گی، اور یہ کوئی بھی اسٹیٹ کرتی ہی نہیں۔ اور ان چیزوں سے کسی اسٹیٹ کرافٹ کا اور حکومتی معاملات کا، ریاستیں جس طرح سے اپنے آپ کو سیف رکھتی ہیں یا پھر وہ پینیٹریٹ کرتی ہیں انٹو دی ادر نیشنز، تو ان چیزوں کا، ان اس اسٹیٹ کرافٹ کا اور ان ہسٹری کے اندر ان تمام اقدامات کا موریلٹی اور ایتھکس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور اگر آپ تاریخ اس لیے پڑھتے ہیں کہ آپ کوئی اچھا بادشاہ ڈھونڈیں گے جو کہ بہت ہی اچھا ہوتا ہوگا اور اس نے زندگی میں کبھی کوئی اچھا کام نہیں کیا ہوگا، تو آپ یہ جان لیں کہ بادشاہ ایسا بالکل نہیں تھا، اور وہ سسٹم ہی ایسا نہیں تھا کہ وہاں پہ کوئی مورل آدمی ہوتا، وہاں پہ کوئی رحم دل اور بڑا کوئی عادل انسان ہوتا۔ ایسا سسٹم ہی ایگزسٹ نہیں کرتا تھا، اور ایسا سسٹم ایسے انسان بھی پیدا نہیں کرتا۔ لہٰذا اگر آپ نے نوشیروان یا محمود غزنوی یا محمد بن قاسم یا اس طرح کے کسی بھی قسم کے بادشاہ کی یا سپہ سالار کی یا جنگجو کی کوئی کہانی سنی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ بڑا رحم دل تھا اور بڑا مورل تھا اور ایتھیکل تھا، تو جان لیں کہ وہ صرف اس کے مورخین کی لکھی ہوئی کہانیاں ہیں،
ورنہ تاریخ کے اندر کوئی بھی بادشاہ، سپہ سالار، جنگجو، کوئی سیاستدان، کوئی کسی بھی قسم کا کوئی انسان ایتھکس اور موریلٹی کے ساتھ ود اسٹینڈ بھی نہیں کر سکتا تھا، اور اس کا وہاں پر میں کہتا ہوں کہ کوئی کام ہی نہیں بنتا تھا، اور اگر کوئی ایسا تھا تو واقعی میں خدا کی جو خصوصیات ہیں اس کا ایک عملی ثبوت اس نے زمین پر دیا. تھینک یو.